بسم الله الرحمن الرحیم۔ سونے کا سنت، طریقہ اور دعا۔ سیدنا حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب رات کو بستر پر لیٹتے تو اپنا دایا ہاتھ اپنے دائیں رخسار کے نیچے رکھ کر پڑھتے، اللہم بسمک اموت واحیا، اللهم بسمك أموت وأحيا.